बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका और इस हफ्ते का आगाज बहुत अहम खबरों के साथ हो रहा है। इससे पहले कि चौधरी निसार साहब की सियासत में एक दफा फिर एंट्री के ऊपर बात करें और इसके साथ साथ पाकिस्तान की मईशत के आदादो शुमार और एक चकरा देने वाले फिगर्स जो हैं उसके हवाले से बात करें, गुफ्तगू आगाज जो है वो करेंगे कि जो पाकिस्तान की एयर स्पेस है उसके हवाले से अमरीका के जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने एक दावा किया है और दावा उन्होंने ये किया है, हालवे साहब ने, डेविड हालवे ने, कि पाकिस्तान की जो एयर स्पेस है उनको दी गई है। ये याद रहे कि इससे पहले ये एयर स्पेस बंद कर दी गई थी, लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान ने सिर्फ फूड आइटम्स के लिए अलाउ किया था और उसके बाद ये कहा था कि जब दोबारा असले वगैरह की तरसील होगी तो पाकिस्तान की हुकूमत से इजाजत लेना पड़ेगी। अभी हाल ही में उन्होंने एक ब्रीफिंग दी और उसमें उन्होंने ये दावा किया है कि पाकिस्तान ने इजाजत दे दी है। अब वो दावा उनका सुन लेते हैं और उसके बाद कुछ इस पे बात करेंगे। जरा सुनिएगा उन्होंने क्या दावा किया। Pakistan has played an important role in Afghanistan and they have supported the Afghan peace process. Pakistan, as you know, also has allowed us to have overflight and access to be able to support our military presence in Afghanistan. We will continue our conversations with Pakistan because their support and their contribution to the future of Afghanistan, the future peace in Afghanistan, is going to be critical. वो ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान इजाजत दे चुका है, लेकिन बहरहाल मजीद बातचीत होगी। जो भी इस वक्त मामलात हैं उसके ऊपर आज एक बहुत अहम इजलास जो है वो हुआ था ISI हेडक्वार्टर्स में, जिसमें वजीर आजम पाकिस्तान की जेर सदारत ये इजलास हुआ। आर्मी चीफ भी थे और तमाम जो अस्करी क़यादत थी, बल्कि जो सियासी क़यादत थी वो भी वहां पे मौजूद थी और उन्होंने जो हुकूमती सियासी क़यादत है और उसमें बहुत अहम फैसले हुए। ताहाल मुंतजिर हैं कि उसमें से क्या खबर आई है, लेकिन अहम बात ये होगी देखना कि पाकिस्तान ने इसकी इजाजत दी है या नहीं दी है। जो हमारे जराए ये बात कर रहे हैं इसके ऊपर वो ये कह रहे हैं कि कुछ भी कहना कबल वक्त है, ताहम इस वक्त तक पाकिस्तान ने कोई इजाजत जो है वो नहीं दी है। अब इसके ऊपर क्या सूरत हाल बनती है इसके ऊपर तो पता चलेगा आने वाले कुछ दिनों में, जब भी हम इसके ऊपर तफसीली बातचीत भी करेंगे। अब बढ़ते अपनी सियासी जो खबर है उसके ऊपर कि आज चौधरी निसार अली खान साहब 3 साल के वक्फे के बाद सूबाई असेंबली की इमारत के बाहर पहुंचे और जब वहां पे पहुंचे तो उनको पता चला कि वो उनसे हलफ लेने वाला कोई भी दस्तयाब नहीं है, क्योंकि जो चेयरमैन ऑफ पैनल होता है वो हलफ नहीं ले सकता और स्पीकर साहब मौजूद नहीं। वो इस वक्त गवर्नर हैं, डिप्टी स्पीकर जो कि कायम मुकाम स्पीकर होते हैं वो अपने हलके में है, लिहाजा उनसे ओथ नहीं लिया जा सकता। ये सेक्रेटरी जो असेंबली है उन्होंने ये फरमाया। इसकी गो के नजीर मौजूद है कि जो भी अगर पैनल होता है वो ले सकता है ओथ, लेकिन बहरहाल ये क्यों नहीं लिया गया, यही इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। पहले तो यही बात कि चौधरी निसार अली खान साहब 3 साल के बाद पहुंचे, उनको क्यों 3 साल के बाद याद आया, और वो उसकी वजह भी बताते हैं कि एक ऑर्डिनेंस आया था जिसके तहत उनको हलफ लेना था और अगर हलफ नहीं लेते तो जिमनी इंतखाब की तरफ जाना पड़ता। जिमनी इंतखाबात के लिए उनको दोबारा इलेक्शन में हिस्सा लेना पड़ता और उन्होंने अपने जो अमायदीन थे अपने हलके के उनसे मशवरे के बाद ओथ लेने की जो है वो कोशिश की या उन्होंने कहा कि ओथ लेंगे। बहरहाल अब जब उनका ओथ रुका है 2 दिन के बाद वो कह रहे हैं दोबारा इस पे बात होगी और तफसील वो अवाम को बताएंगे कि क्यों ये जो ओथ है इससे रोका जा रहा है। ये इतना अचानक क्यों हुआ है? 3 साल के बाद चौधरी निसार अली खान साहब जो हैं वो सियासत में क्यों आए हैं? जो हमारे जराए हैं वो ये बताते हैं कि 3 साल पहले उनको एक ऑप्शन दिया गया था और वो ऑप्शन उस वक्त था जब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक अपनी काबीना बना चुके थे और उनकी बातचीत एस्टेब्लिशमेंट के साथ हो रही थी और उस वक्त पंजाब का जो वजारत आला थी उसके लिए चौधरी निसार अली खान साहब का जो है नाम लिया जा रहा था, लेकिन बाद में उस वक्त बकौल जराए के उन्होंने इनकार कर दिया। ये बात भी आगे नहीं पहुंच सकी और चौधरी निसार अली खान ने भी इनकार किया कि वो वजारत आला जो है वो इस मनसब को कबूल नहीं करेंगे। अब जबकि वो वापस आए हैं एक दफा फिर पंजाब के अंदर तब्दीली की बातें हो रही हैं, गेम प्लान चेंज करने की बातें हो रही हैं। वो गेम प्लान चेंज अगर हुआ है तो चौधरी निसार अली खान साहब
کس خانے میں فٹ ہوں گے؟ یہ بہت ہی اہم سوال ہوگا پوچھنا. اسی کے اوپر آج کے اس پروگرام میں بات کریں گے. اور اب جب کہ ہم آپ سے بات کر رہے ہیں, ایک اور جو رہائش گاہ ہے شہباز شریف صاحب کی اسلام آباد کے اندر, قائد حزب اختلاف کی, اس کے اندر ایک اہم کھانا عشائیہ اس کا آغاز ہوا چاہتا ہے, جس میں انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی بلایا ہے, عوامی نیشنل پارٹی کو بھی بلایا, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید کوئی پی ڈی ایم کے ریوائول کی بات ہوگی. جو ہماری اطلاعات ہیں اس کے مطابق پی ڈی ایم کی ریوائول پہ شاید کچھ بات ہو, لیکن اس سے زیادہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں قائد حزب اختلاف کے تحت جو جماعت مل کے کام کریں گی اس کے حوالے سے بات ہوگی, لائے عمل ہوگا بجٹ کے حوالے سے. لیکن فردر اس کے اوپر کیا بات کرنا ہے؟ پی ڈی ایم ریوائیو ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا؟ شہباز صاحب کا اس کے اندر کیا کردار ہوگا؟ وہ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے؟ یا چونکہ پی ڈی ایم کے اندر مولانا جو کہ آج اس کھانے کے اندر شریک نہیں ہے, اور مریم نواز صاحبہ کا بہت اس کے اندر کنٹریبیوشن رہا ہے, ان کی عدم موجودگی میں پی ڈی ایم کتنی ایکٹیو ہے, اور کیا کوئی نیا پلیٹ فارم بھی پارلیمان کے اندر بن سکتا ہے؟ اس کے اوپر ضرور بات ہوگی. پیپلز پارٹی کا وفد جو ہے اس کے اندر شریک ہو رہا ہے, ممکنات کیا ہیں اس کے اوپر بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ آج موجود ہوں گے جناب مولا بخش چانڈیو صاحب, جو کہ سینیٹر ہیں اور سینئر سیاستدان بھی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ہمارے ساتھ ہے محترمہ عظمیٰ بخاری صاحبہ, جو کہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے اور اسپوکس پرسن ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی پنجاب کی. بہت بہت شکریہ. صوبائی اسمبلی کے رکن بھی ہیں. ہمیں صداقت عباسی صاحب نے کہا تھا تھوڑی دیر میں وہ ہمیں جوائن کریں گے, جو کہ اسپوکس پرسنز میں سے ہیں حکومت کے اور رکن قومی اسمبلی بھی ہیں. سب سے پہلے عظمیٰ آپ کی طرف آتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں چانڈیو صاحب سے پوچھوں, میرے خیال آپ سے پوچھنا آج پنجاب اسمبلی میں ہوا کیا, اور یہ جو صورتحال سامنے آئی ہے چودھری نثار علی خان صاحب کی, ان کو اوتھ لینے سے روکا گیا ہے, آپ کے نزدیک یہ کتنا احسن قدم ہے ان کو روکنا, اور کیا ان کو روکا جا سکے گا حلف لینے سے؟ بہت شکریہ آسما. دیکھیے آج یہ چودھری نثار صاحب کا پہلے ذاتی فیصلہ تھا کہ ان کو اوتھ نہیں لینا ہے, پھر انہوں نے ذاتی فیصلہ کیا کہ ان کو اوتھ لینا ہے, اور پھر اس کے بعد حکومت نے آج ذاتی فیصلہ کر لیا کہ وہ اوتھ لینے سے روکیں گے. سو یہ سب کچھ ہوا ہے, اور آج بہت کچھ بیک گراؤنڈ میں بھی ہوا ہے جو ہمیں بعد میں پتا چلا, اور وہ یہ تھا کہ بہت سکفل ہوئی ہے چودھری نثار صاحب کے ساتھ. جو لوگ آئے ہوئے تھے ان کے کچھ کلوز ریلیٹیوز بھی تھے, اور ان کو کافی سیکیورٹی گارڈز کے ساتھ ان کی کوئی ہاتھا پائی تک کی بھی نوبت آئی تھی, اور یہ سب ہوا. سو قانون کے تحت تو یہ ظاہر ہے, یہ ان کا اختیار ہے کہ وہ اوتھ لے سکتے ہیں. اور آپ نے انٹرو میں جو ہے وہ درست بتایا کہ جب ان کو یہ آپشن ملا کہ یا وہ بائی الیکشن میں جائیں گے یا وہ ان کو دوبارہ اوتھ لینا چاہیے, تو بائی الیکشن میں جانا یقیناً حالات کے مطابق ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا, اور یہ ان کو بتایا گیا ہوگا. اور ضمنی الیکشنز جتنے بھی ہوئے ہیں اس میں پی ایم ایل این جو ہے وہ ایک بہت ہی سویپنگ ٹائپ کی جو ہے سچویشن میں موجود ہے. سو وہاں پر جیپ کے نشان پر یا کسی اور نشان پر جتنا اتنا آسان نہ ہوتا, تو اس لیے ان کو یہ فیصلہ کرنا پڑا. گائے کے نشان پہ انہوں نے الیکشن یہ ہے کہ ہاں جیپ پہ نہیں, گائے کے تو یہ ان کا فیصلہ ہے جی, وہ جو چاہتے. لیکن ان کے ساتھ آج پنجاب حکومت نے مطلب اخیر کی ہے. اب اس کے اوپر کیا کہا جا سکتا ہے؟ لیکن دیکھیے وہ اوتھ لینے سے کیسے روک سکتے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے تو ثانیہ کامران یا پتہ نہیں کوئی ایم این اے ہے, ایم پی اے تھی, ان کو تو لیا گیا تھا, ان سے اوتھ لیا گیا تھا. تو چودھری نثار علی خان سے اوتھ نہ لینا بھی ایک بہت بڑی خبر ہے. اس کی پس پردہ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیونکہ میں آپ کو صرف ایک آئی وٹنس کے طور پہ ادھر لے رہی ہوں, ناٹ ایز اے پولیٹیشین. جی میں بالکل اس میں ایک یو ٹرن ہے جی. اس سٹیٹمنٹ کے بعد, چودھری نثار صاحب کے جانے کے بعد یہ فیکٹ سامنے آ گیا تھا کہ ثانیہ کامران صاحبہ نے 12 جون کو, پچھلی دفعہ 12 جون 2020 کو اوتھ لیا تھا. چونکہ ہماری ایک خاتون پی ٹی آئی کی فوت ہو گئی تھی, شاہین شاہ صاحبہ, ان کی جگہ پر ثانیہ جو ہے وہ ایم پی اے منتخب ہوئی تھی, اور ان کو 12 جون کو حلف جو ہے وہ میاں شفیع صاحب جو پینل آف چیئر تھے انہوں نے اوتھ دیا تھا. تو یہ جب پتا چل گیا, یہ فیکٹ سامنے آ گئے, تو پھر ایک یو ٹرن ہوا جو ہمیشہ سے اس حکومت کا ایک طرح امتیاز ہے. اور وہ یو ٹرن ہونے کے بعد اب سیکرٹری اسمبلی صاحب کی ایک نئی لاجک یہ ہے
کہ چونکہ کچھ پٹیشنز جو ہیں وہ ہائی کورٹس کے اندر پنڈی میں بھی اور لاہور بینچ میں بھی پینڈنگ ہے، تو ہم نے صرف چیک کرنے کے لیے 2 دن کا ٹائم مانگا ہے کہ ہم چیک کر لیں کہ کوئی سٹے تو نہیں ہے تاکہ ہم توہین عدالت کے مرتکب نہ ہوں. مطلب یہ بھی ایک نئی سٹوری اب ریٹرن کے بعد اب یہ نکلی ہے. سو اس کے اوپر آپ دیکھ لیں کہ یہ حکومت کا خوف ہے. اچھا، ویسے اس سے پہلے کہ میں چانڈیو صاحب کے اوپر آؤں، کبھی جانے سے خوف زدہ، اب چودھری نثار کے آنے سے خوف عظما، زدہ. اس سے پہلے کہ چانڈیو صاحب کے اوپر آؤں، یہ چودھری نثار علی خان سے خار پی ایم ایل این کو بھی ہے اور خار پی ایم ایل کیو کو بھی ہے اور خار پی ٹی آئی کو بھی ہے. اس خار کی کیا خاص وجہ ہو سکتی ہے؟ نہیں، ہمارا میں کسی کا تو نہیں بتا سکتی، اپنا تو یہ بتا سکتی ہوں کہ وہ جو چودھری صاحب کی کچھ کامنٹس اور کچھ انٹرویوز ہیں جو انہوں نے پارٹی لیڈرشپ کے بارے میں اور اسپیسیفکلی مریم نواز صاحبہ کے بارے میں جو لینگویج استعمال کی، اس پہ یقیناً پارٹی لیڈرشپ تو ہرٹ ہوگی. آپ کو دیکھا ہوگا اپنے سوشل میڈیا پہ بھی، اس کے اوپر بھی، حالانکہ ہمارا لینا دینا نہیں ہے ان کے اس پورے اس سے، لیکن وہ ایک سینٹیمنٹس دوبارہ سے وہ لوگوں کے بھی نکل کے آ رہے ہیں، وہ ہو رہا ہے. تو یہ خوف زدہ ہے، حکومت ہر ایک سے خوف زدہ ہے. جب ایک کمزور حکومت ہوتی ہے نا آسما، تو وہ خوف زدہ ہی رہتی ہے، اس کی ٹانگیں کانپتی رہتی ہیں. کبھی جنگی گروپ آ جاتا ہے، ان کی وجہ سے جو ہم بلیک میل نہیں ہوں گے، لیکن مطلب بلیک میل ہو گئے، کیا کیا نہیں کرتے. اور آج آپ نے دیکھ لیا ٹی پی او لیا گیا ہے جو ہے وہ ترین صاحب کے حلقے کا. تو یہ بلیک میل نہیں ہوتے، یہ صرف جو ہے وہ لیٹ جاتے ہیں. میں اس سے پہلے کہ چند صاحب آپ کے لیے، آپ دونوں کے لیے کیا کہا ہے آج چودھری نثار علی خان صاحب نے، جو گفتگو انہوں نے کی، وہ میں ایک ذرا بس سنوا دوں، ریفرنس مل جائے گا. ان کا بیانیہ جو ہے وہ کیا ہے، ذرا سنیے گا اور اس کے بعد پھر بات کرتے ہیں. میں کسی سیاسی کھیل کا حصہ نہیں ہوں. میں یہی سمجھتا ہوں کہ اس ملک کو مفاہمت کی ضرورت ہے. عمران خان کے اور بہت سارے دوست ہیں اس وقت، ان کو مشورے کی تو ضرورت نہیں ہے. اور بدقسمتی سے پاکستان میں جب کوئی حکمران بن جاتا ہے تو پھر بہت سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں مشورہ دینے میں. مگر میں پھر بھی یہی کہوں گا عمران خان کو، اور میں دائیں بائیں سے کوئی ان کا متعلقہ بندہ آتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ ٹھنڈا کر کے کھائیں. چانڈیو صاحب، مفاہمت کا بیانیہ جو کہ میاں شہباز شریف کا بھی مفاہمت کا بیانیہ ہے، انہوں نے بھی مفاہمت کی آج بات کی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے دوست جو پرانے ایچسونین دوست ہیں پرائم منسٹر اس وقت کے، ان کو انہوں نے کہا ہے کہ ذرا ٹھنڈا کر کے کھائیں. آپ کو کیا لگتا ہے سر؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ ابھی 3 سال ہو گئے ہیں، اب ہلکی ہلکی آہستہ چیزیں ہلنا شروع ہوں گی. اور ہمارے سندھی میں بڑی اچھی کہاوت ہے کہ سوئی دھاگے کو خود ہی کھینچتی ہے. تو مجھے ایسے لگتا ہے چاروں طرف سے اور بھی خبریں مزید ملیں گی. اور 3 سال کے بعد چودھری صاحب کا آنا یہ بے معنی خیز ہے، اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ 3 سال کے بعد کیوں فیصلہ کر لیا. اور اگر خبر نہیں بھی ہے بنی تو یہ بڑی بنا دیں گے، یہ بڑی خبر بن جائے گی کہ ان کو حلف نہیں اٹھانے دینا. حلف تو ان کو لینا پڑے گا، حلف تو نہیں روک سکیں گے اس کا. اس کے بعد ہی کوئی خبر بن جائے گی. لیکن سب لوگوں کے جو بیانیہ وہ سب بتا رہے ہیں کہ اندر کچھ ہے. شہباز شریف صاحب کا بھی سیاست میں اپنا طریقہ کار ہے، اور اچانک ہم بھی یاد آ گئے ان کو کہ ہمیں بھی، میری قیادت کو بھی انہوں نے دعوت دی ہے. اچھی بات ہے یہ، میں ناراض نہیں ہوں، لیکن کیوں نکالا کیوں تھا جو اب آپ پریشان لوگ رہے ہو؟ اچھا، مجھے کیوں نکالا تھا، مجھے کیوں بلایا کھانے پہ؟ اچھا، اس لیے بتاؤ اتحاد پیپلز پارٹی کے بغیر بے معنی بن جائے گا. کیا بنے گا؟ ان کے آپس میں تو نہیں چلے گا. ابھی تو مولانا صاحب بھی نہیں آئے، کیوں نہیں آئے؟ ANP کوئی ایسی ہوائی جماعت تو نہیں ہے جس کی کوئی زمین پہ پاؤں نہیں ہے. ANP کے پاؤں ہیں. اچھا، انٹرسٹنگ بات ہے چانڈیو صاحب کے اور عظما کے لیے بھی کہ آج دوپہر میں بھی ایک لنچ ہوا ہے سنا PMLN کی طرف سے، اس میں نہ ANP تھی نہ پیپلز پارٹی تھی، لیکن اور وہ سینٹ کا لنچ تھا. لیکن جو رات کا ڈنر ہے اس کے اوپر دونوں جماعتیں ہیں. عید مبارک بھی بلاول صاحب کو، اور دونوں نے ایک دوسرے سے بات کی ہے، جو کہ بڑی اچھی بات ہے، یعنی اس کو سراہنا چاہیے. تو فاصلے کم ہو جائیں گے آپ کے چانڈیو صاحب؟ مجھے نہیں لگتا یہ فاصلے ایسے کم کریں گے. اچھا، یہ خبروں سے فاصلے کم نہیں ہوں گے. انہوں نے بڑی توہین آمیز رویہ اپنایا، مافیوں کا اور یہ اور نوٹس کا، اور یہ میرا خیال ہے تلخی کم ہو سکتی ہے آنے جانے سے. تلخی کم ہوگی. شہباز شریف صاحب وہی چاہ رہے ہیں کہ تلخی کم ہو جائے. شہباز شریف صاحب تلخیاں ختم کریں گے ہی نہیں کسی سے. ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے جو میں نے دیکھا ہے. بس وہ اپنی گیم اپنے ذہن میں بات لے کے بیٹھے ہیں. مجھے نہیں پتا مجھے یہ باتیں کرنی چاہیے، لیکن جو میں آپ نے تجزیہ پوچھا کیا گیم آپ کے خیال میں، مطلب
शहबाज साहब खुद तैयार होकर बैठे हैं। अब वो तैयार हैं। प्राइम मिनिस्टर के लिए? अब पता नहीं कौन सी सीट उनकी शान के मुताबिक है, मुझे नहीं पता, मैं उनके अच्छा। हैसियत को कम वाकिफ हूँ। अच्छा। लेकिन वो तैयार हुए बैठे हैं। अच्छा। हमारे में है कि भाई वो मैं तैयार हूँ, अब उसको तैयार हो जाए। तो बिलावल साहब भी राजी थे उनके लिए, उन्होंने कहा भी हमजा को बना दे सीएम, और इधर भी सुना है कि कुछ इस तरह लेकिन की। उन्होंने वो तरीका ख्याल हमारे वाला नहीं इख्तियार किया ना। वो अपनी सियासत के मुताबिक लाएंगे तो पीपल्स पार्टी इस्तेमाल कभी नहीं होगी। अच्छा, People's एक Party और अपने बड़ी का- दिलचस्प बात है, People's Party अपने कंधे इस्तेमाल नहीं होने देगी। इससे पहले, अच्छा आप कंधे इस्तेमाल नहीं करने देंगे, इसमें उज़मा भी मुस्कुरा रही है, मगर आज एक और बड़ी जबरदस्त डेवलप, एक तो जहांगीर तरीन का ग्रुप वो बड़ा एक्टिव हुआ है, उनकी मुलाकातें भी हुई हैं, कल परसों फवाद साहब से भी हुई है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब ने अमेरिका के अंदर कुछ बयानात दिए, और वो बयान मैं जरा सुनवाना चाहती हूँ, फिर मैं सदाकत अब्बास साहब के पास जाऊंगी। जरा सुनिएगा उन्होंने अमेरिका में क्या कहा। कभी किसी करप्ट को हाथ डालते हैं, माफिया इकट्ठा हो जाता है, धमकियां देता है कि हाथ नरम करो नहीं तो चीनी की कीमत 100 रुपए से तजावज कर जाएगी। वो हाथ डालने की कोशिश करता है, किसी करप्ट को हाथ डालने की कोशिश करता है, एका हो जाता है, धमकियां मिलती है, हुकूमत को उल्टाने की बात की जाती है, अक्सरियत को पलटने की, अकलियत में बदलने की बात की जाती है। लेकिन खान, इज्जत अल्लाह देता है। इस कुर्सी पे तुम्हें अल्लाह ने अपने हबीब के सदके बिठाया है। डट जाओ, मत परवाह करो तीतर की पटेल की। ये क्या है? साथ भी है और नहीं भी है। खान हमारा लीडर है, लेकिन क्या लेकिन खान पे एतमाद है, और फिर अगर मगर एतमाद है तो मुकम्मल करो, वो कहता है इंसाफ होगा। और फिर जब वो आज वतन वापस आए हैं तो जो उनका इस्तकबाल हुआ है उसने बहुत सारे लोगों को बात करने पे मजबूर कर दिया है। वो फुटेज आप दिखा सकते हैं कि बहुत सारे एमएनएस गए हैं और उन्होंने गले में हार पहनाए हैं, बड़ा एक पुरतपाक उनका जो है वो इस्तकबाल हुआ है। बासी साहब, तो ये जहांगीर तरीन के बारे में जाते जाते वहां से ये स्टेटमेंट आके उनका इस्तकबाल, कोई और ग्रुप भी बन रहा है आपके ख्याल में? हासम, बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं पिछली बात की, जो हम चौधरी निसार साहब से डर गए, उज़मा साहब ने कहा ये इतना डर गए, 3 साल से उन्होंने हल्फ नहीं उठाया, 2 दिन का टाइम लिया, 2 दिन में हम डर गए हैं, 3 साल से नहीं डरे। पता नहीं क्या बच्चों वाली बात है। 3 रिट पिटिशन है, अगर कहें तो मैं उनके नंबर और हवाले, आजमा साहिबा वकील हैं। असेंबली के ओथ लेने से उसका क्या ताल्लुक होता है? अगर वो ये नहीं, आज असेंबली सेक्रेटरीट ने ये कहा, उन्होंने 2 दिन का टाइम इसलिए मांगा कि इफ इन केस कोई उनके हल्फ उठाने पे अगर कोई स्टे है तो वो कोई कानूनी मस्ताना हो जाए। जो आदमी नहीं, एक सेकेंड भाई साहब, कौमी असेंबली, सूबाई असेंबली या किसी भी पार्लियामेंट के किसी भी ऐवान का हलफ उठाने में कोई एफआईआर या कोई ऐसी चीज कैसे माने आ सकती है? मेरे नोटिस में कोई ऐसा कोई कानून ये नहीं। मैं और आप दोनों कानून के अंदर चल जाएंगे, जो मैं ख्याल जिसकी जरूरत नहीं है। बात क्या हो रही है कि चौधरी निसार से ये डर गए हैं, हाँ, इस पे बात करें, मगर उसकी कोई लॉजिक जो है वो समझ कांपना नहीं शुरू आता। हो गए हैं। 2 दिन में चौधरी निसार साहब ने पता नहीं कौन से बम फाड़ देने थे जो 3 साल से नहीं फाड़े। ऐसी बस इनको ये है हुकूमत के खिलाफ कोई राई का पहाड़ बनाना और फिर खुश हो जाना कि जी 2 दिन से चौधरी निसार नहीं हो गया वो बस बड़ा ही होगा। ये तो ऐसी बच्चों वाली बात है। 2 दिन के बाद वो आ जाएंगे, उनको कोई नहीं रोक सकता। और ना वो जितना पीटीआई के मुखालिफ थोड़े हैं तो फिर ये खान मोहम्मद साहब जो कि बहुत करीब माने जाते हैं स्पीकर साहब के, चौधरी परवेज राय साहब के, खान मोहम्मद साहब, उन्होंने ये क्यों कहा कि अभी हम कर रहे हैं? मतलब वो रोक नहीं सकते तो फिर उन्होंने आज ही क्यों नहीं? क्या फर्क पड़ जाता है? जो आदमी 365 दिन होते हैं, तकरीबन 1100 दिन जिसने हल्फ नहीं उठाया, अगर 2 दिन वो हल्फ लेट हो जाएगा, कोई क़यामत नहीं है। वैसी बात का एक बात से बात निकालने वाली बात है। असल बात ये है, वो जो इनको चुपते इसलिए कि वो बात करते हैं असूल की, कि भाई चौधरी निसार सीनियर आदमी है, ये बच्चों के बच्चे, बच्चों के भांजे भतीजे सारे मिलके पार्टी चला रहे हैं। तो बहरहाल इसके बावजूद ये नून लीग का अपना मसला है। वो चूंकि वो कही थी कि ये डर जाते हैं तो इसलिए, तो ये बात मैं इसलिए जवाब देता हूं। खुशी है आप चौधरी निसार साहब के फेवर में बात कर रहे हैं। मैं उनके ऊपर मौला बख्श साहब मैं बता दूं, वो तो डर रहे हैं, आप चौधरी निसार मेरा हल्का एक है, मेरा उनका जो पीपी 10 है उसके ऊपर एक पार्ट आप एमएनए और वो एमपी है, एक पार्ट पे मैं हूँ। इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि एक सियासी एक
एंटिटी हैं वो, हाँ। उनको सब मानते हैं, हाँ। और वो हैं जो नून लीग में जिन्होंने बोला है। बाकी जो सारे खानदान है, गुलामान अच्छा। है, गुलाम है ना। अच्छा। अब आपने वो जो बात की थी वो मुझे करने अच्छा, दें। अच्छा। जो आपने कहा शाह महमूद साहब वाली, देखें जहांगीर तरीन साहब वाला इश्यू आया, उस पे आपको शाह महमूद साहब की बात अच्छी लगी, हालांकि फैसल वाडा ने बड़ी बातें की, फैजुल हसन चौहान ने बड़ी बातें की, उन्होंने भी बड़ी बातें की। वो क्या, नजीर चौहान साहब ने जो वापस ले ली। पार्टियों में, सियासत में ये होता है, लोग अपनी पोजीशन दिखाने के लिए, सियासत में करने के लिए बयानबाजी देते हैं। एक बयान आ रहे थे और काउंटर बयान आ रहे थे। आपको फैसल वाडा का बयान आपको पसंद नहीं आया, हाँ। और शाह महमूद का आज आपकी भी अपनी मर्जी है। अच्छा, नहीं, मुझे फैसल वाडा का बयान इसलिए मैं उस पर उन्होंने कोई कहा कमेंट गुब्बारा नहीं कर है, रही। हवा भर गई है, उस पे मैं बैठ कोई, जाएंगे। हाँ, उस पे मैं उन्होंने कोई बातें कमेंट की, नहीं कर रही। सच मैं बातें ये की। सवाल उठा रही हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब का अमेरिका के अंदर ये स्टेटमेंट दे के वापस आना, और फिर कितने 20 से 25 लोगों का आगे से उनको इस्तकबाल करना, एक और ग्रुप जो कि तरीन साहब के मुकाबले पे बन चुका है। ग्रुप तो इसमें कोई बात नहीं, 2 ग्रुप है अच्छा, पार्टी में। ठीक, ये तो जो अच्छी बात हो गई। सुने अब ना, उस्मा आपसे मैंने पूछना, मगर break उस्मा है। साहब को मैं बता दूं कि हाँ। पार्टियों में ग्रुप्स होते हैं जब पार्टियों खानदानों के गुलामों पे नहीं होती, जब पार्टियां इंट्रा पार्टी इलेक्शन लड़ती हैं। एक ग्रुप को तरीन साहब लीड पूछेगी करते कि थे, PMLN एक के ग्रुप अंदर को भी क्या- शाह महमूद, उधर क्या है, 2 भाई PML हैं, हाँ, 2 वो भी उनके ग्रुप- बच्चे हैं, हाँ। बाकी भांजे भतीजे हैं, मिलके, बाकी कुछ समधी हैं, कोई भागे में, मिलके एक पार्टी बन जाती अच्छा, है। अच्छा। ऐसी पार्टी नहीं है, इसलिए आपको आदत नहीं। मैं एक ब्रेक ले लूं। ब्रेक के ये बड़ी एक दिलचस्प सी सूरत हाल है कि इधर पीएमएलएन के अंदर भी बयानिए के अंदर मुफाहमत और मज़ाहमत चल रही है, और इधर पीटीआई में भी मज़ाहमत और मुफाहमत की बातें हो रही हैं। तो ये हो क्या रहा है, ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये उज़मा, अब आपका क्या कहना है, क्योंकि देखिए पंजाब में आप तब्दीली के लिए तैयार नहीं हैं, डिवाइड आपके यहाँ भी मुफाहमत और मज़ाहमत के ऊपर एक बहस है, हम उसको डिवाइड ना भी कहें, एक कहा जा रहा है कि एक बयानिए का इख्तलाफ जरूर मौजूद है जो कि एक रियलिटी भी है। तो ऐसी सूरत में आपको क्या लगता है, जहांगीर तरीन कितने इंपॉर्टेंट होंगे, उनका ग्रुप, और अभी शाह साहब का टोन तो आपने देख ही लिया। जी, मैं बड़ा मुश्किल है। मौलाना बख्श तानी साहब मेरे बड़े हैं, लेकिन कुछ बातों को जो तस्दीक के लिए मुझे कुछ बातों का जवाब बादल ने खासा देना पड़ेगा। गो के मौलाना साहब ने सीज फायर के लिए कहा था, बट यही प्रॉब्लम होती है, जब एक साइड से एक बात कर दी जाए फिर उसका जो है वो काउंटर नैरेटिव हमें बताना पड़ता है। ये मजे की बात यह है कि असेंबलियों से इस्तीफे देने के लिए आप तैयार नहीं है, जहांगीर तरीन के साथ मिल के मुलाकातें करके आप साथ मिला के जनूबी पंजाब के साथ इस्तीफे लेने के लिए आप तैयार हैं, और शहबाज शरीफ जो है वो वजीर आजम बनने की तैयारी कर रहे हैं। मतलब शहबाज शरीफ जो है वो कुछ के ऊपर कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चल रही है। मतलब कमाल है। आप कह सकते हैं हमें तो प्लेट में रख के दे रहे हैं, हमें तो कहते हैं पंजाब में, ये खुद कह रहे हैं पंजाब में आके चेंज लें, पंजाब 62% है पाकिस्तान का, हम कह रहे हैं कि हम इस निजाम को चेंज करना चाहते हैं, इस निजाम का हिस्सा बनना नहीं चाहते। आपको प्लेट में रख के इन हाउस ऑफर चेंज की जा रही बात है जो कि उस्मा, आपको प्लेट में रख के ऑफर की जा रही है कि तब्दीली लेके आए पंजाब के अंदर, जो अभी आपने कहा है। जी, पीपल्स पार्टी की तरफ से, जी, अच्छा। पीपल्स पार्टी की तरफ से, और वो बार बार बेतहाशा दफा ऑन रिकॉर्ड भी मौजूद है। बिलावल साहब अपनी 6 सीटों के साथ जब उठते हैं पंजाब में तब्दीली की बात करते हैं, तो हमने तो उसको कभी माइंड नहीं किया। लेकिन यह है कि उसके ऊपर आप ये कहें कि शहबाज साहब जो है वो कुछ कर रहे हैं, मतलब बिलावल भुट्टो को डेस्परेट है आप बनाने के लिए वजीर आजम। तो उसमें इसमें हर्जी क्या है, अगर वो कुछ कर रहे हैं तो वो देखिए वो तो लीडर ऑफ द अपोजिशन है, वो तो अल्टरनेट है, तो इसमें हर्जी क्या है? नहीं, लेकिन उनके ऊपर जो ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी लगाई जा रही है ना, वो ना करें। अच्छा। जैसे आप अपना कंधा किसी को इस्तेमाल करने नहीं देना चाहते ना, इसी तरह बाकी पार्टियों का भी आपके बारे में यही ख्याल है कि एक तरफ आप बाप के साथ खेलें, एक तरफ जो है वो आप हमारे साथ पीडीएम में बैठे हों। यही बातें हैं जिनके बारे में इख्तलाफ होता है। अगर आप ये बात ना करते तो मैं शायद जवाब न देती। अच्छा, अब आज एक आपके सलाह अच्छा करते उस्मा इंटरेस्टिंगली आपने बात की बाप की, तो मुझे याद आ गया, आज आप आपके वाइस प्रेसिडेंट अनाउंस हुए हैं, वो कौन है? पार्टी में तो कोई नहीं जानता उनको। जी नहीं, वो बलोचिस्तान से हमारे सेनेटर हैं, वो बाप पार्टी से इनका कोई लेना देना नहीं है। आगा शाहजेब साहब बाप पार्टी के वो लोग, और वो दिलावर साहब भी हमारे ही थे सेनेटर, वाइस प्रेसिडेंट अनाउंस हुए। मेरी आगा शाह साहब क्योंकि सेनेटर बलोचिस्तान से हमें नुमाइंदगी देनी थी ना, बलोचिस्तान से हमें नुमाइंदगी देनी थी। एक मिनट आसमा, मुझे बहुत और इम्पोर्टेंट बातें हैं जी। जो मुझे सदाकत अब्बासी साहब के रेफरेंस से करनी है, फिर टाइम थोड़ा होता है। अब हमने बहुत बचगाना बातें की कि चौधरी निसार से डर रहे हैं, अब जरा बड़ों वाली बातें कर लेते हैं। और वो बड़ों वाली बातें ये है
کہ پریشر گروپ کے ساتھ جو ہے ان کی دھمکیاں سن کے, بزدار صاحب کو گالیاں سن کے, عمران خان کی جو ہے اس کو چیلنج کر کے ان کے ساتھ بیٹھنا ظاہر ہے یہ بڑوں والی بات ہے. عثمان بزدار کو بڑے دنوں بعد ڈال کے ہوا لگوا دینا یہ بڑوں والی بات ہے. ترقیاتی فنڈ جو سیاسی رشوت ہوتے تھے وہ ریوڑیوں کی طرح بانٹنا یہ بڑوں والی بات ہے. اور بجٹ پاس کرانے کے لیے ناک رگڑنا زمین کے اوپر یہ بڑے والی بات ہے. تو یہ بڑوں والی بات کر لیتے ہیں. یہ کتنے ٹارزن ہیں اور یہ کتنے پاورفل ہے اور طاقتور ہیں. اور جو اعتماد کا ووٹ لیا تھا اس کی سٹوری مجھ سے نہ پوچھیں, آپ کو زیادہ بہتر پتا ہے. ذرا کسی وقت آپ ان کو بتا دیجئے گا اگر ان کو پتا نہیں کہ انہوں نے اعتماد کا ووٹ کیسے لیا تھا. اور ہم جو ہے ہم تو خاندانی پارٹی ہیں, ان کو پتا ہے یہ کون سی پارٹی ہے. یہ ہے اے ٹی ایمز کی پارٹی, یہ ہے معاشی دہشت گردوں کی پارٹی, یہ ہے مافیاز کی پارٹی, یہ ہے مجرموں کی پارٹی. یہ وہ پارٹیاں ہیں. اور ان کے جو الیکشن ہوتے تھے نا پارٹی کے اوپر, مجھے چھوڑ دو, جیسے وزیر الدین کو اٹھا لو, وہ بیچارے چلے اس پہ دونوں سے میں نے لینا ہے. پہلے چاندیو صاحب کے پاس پہلے یہ میرا جواب پھر مختصر دیجیے گا پھر تاکہ میں ادھر آ جاؤں. ٹھیک, یہ بڑوں والی بات ہے. ہماری پارٹی میں اختلاف رائے ہوا. ہمارے لوگوں نے کہا عمران خان ان کا لیڈر ہے, لیکن ان کو درمیان میں عمران خان کے رائٹ لیفٹ لوگوں پہ اعتراض تھا. ہم نے اس معاملے کو بڑے خوش اسلوبی سے سیاسی بلوغت سے حل کر لیا. یہ بڑوں کی بات ہے. آپ نے پی ڈی ایم کو اپنے بیانوں سے توڑ دیا, یہ بچوں والی بات تھی. آپ ہمیں دھمکیاں دیتے تھے کہ 30 اکتوبر کو, 30 نومبر کو, 30 دسمبر کو ہم جا رہے ہیں, وہ بچوں والی بات تھی. آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے. آج ہمارے ہاں 2 گروپ ہیں. یہ ہماری پارٹی کی ایک انٹرا پارٹی الیکشن ہے. آپ کے گھر میں 2 گروپ ہیں. بچوں والی بات وہ ہے. ہم 2 گروپ ہیں لیکن دونوں عمران خان پہ اور پاکستان کی گورنمنٹ پہ اتفاق رائے ہیں. آپ کے تو گھر میں اتفاق نہیں ہے. یہ چھوٹے بڑوں والی بات. اچھا, اب یہ چاندیو صاحب, چونکہ پیپلز پارٹی اس وقت ابھی ڈنر بھی ہونا ہے اور اچھی باتیں ہو رہی ہیں, تو عظما بی بی نے صحیح کہا, وہ کہہ رہے ہیں آپ استعفے بھی نہیں دینا چاہتے تھے, باقی چیزیں بھی نہیں. تو ہم نے کسی بھی موقع پر اگر ہم نے کہا ہو کہ ہم استعفے دیں گے اور پھر ہم نے نہیں دیا ہے تو ہم مجرم ہیں. ہم نے کسی موقع پر نہیں کہا کہ ہم استعفے دیں گے. ہم نے کہا ہم پارلیمنٹ کی سیاست کرتے. آپ نے اپنے مقصد کی خاطر استعمال کرنا چاہا, اپنے طور پہ نکال دیا, اپنے طور پہ شوکاز نوٹس دے دیے. تو آپ کیا چاہتے تھے؟ ابھی میری کوشش یہ ہے, میں آپ کو ایمانداری کو بتاتا ہوں, کہ ایسا جملہ نہ کہوں جس سے سیاسی ماحول کو نقصان پہنچے یا ایک جو بڑا مقصد ہے اس کو نقصان پہنچے. یہ سوال جو ہم پر الزام لگا رہی ہے میری بہن, یہ تو ہر وقت تیار بیٹھی ہیں. یہ نہیں, یہ خود نہیں, ان کی پارٹی کوٹ ووٹ شیروانی ویروانی سلوا کے رکھتے ہیں. بس بلا آئے اور یہ پہنے. کس موقع پہ انہوں نے اصولوں کی بات کی؟ مگر میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے قبول ہی نہیں کیا. میاں صاحب کو قبول نہیں کیا. قبول کرتے تو وہ سب کچھ چھوڑ دیتے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ آدھے میں سے نکل کے لے جاتے ہیں لانگ مارچ کو چھوڑ کر. قبول نہیں کیا, انہوں نے نہیں کیا. آپ اتنے مخالفت میں آگے نکل کے آپ تو تیار بیٹھے تھے. آپ رات کے اندھیروں میں ملاقاتیں کرنے والے, مفاہمت کی فضا بنانے والے, آپ کیسے کسی کو کہہ سکتے ہیں؟ اچھا چاندیو صاحب, اب غصہ آپ کا کائے پر ہے. یہ سب ہم پریشان ہیں, یہ بھی چڑ گئے ہیں. اچھا, اب میں بریک لینی ہے. بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ پی ڈی ایم پتہ نہیں ریوائیو ہوتی ہے کہ نہیں, لیکن لیڈر آف دی اپوزیشن کے انڈر کیا اب سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ آگے چل سکتی ہیں نہیں, اس کے اوپر ضرور بات کریں, کیونکہ اب سیاست ہوگی پارلیمان کے اندر. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عظما, اب چونکہ پروگرام کا آخری حصہ ہے تو پنجاب میں تبدیلی آن کارڈز ہے. پی ایم ایل این چاہے تو ٹائم بدل سکتی ہے, 2.5 سال ہے, ورنہ جو اعداد و شمار ابھی بتا رہی ہے گورنمنٹ, اگر انہوں نے اچیو کر لیے تو پھر تو آپ کے ہاتھ سے گیم نکل بھی سکتی ہے. دیکھیے آسما, یہ تو ایسی ہے کہ آپ مجھے کہیں کہ جو ہے وہ سورج کل سے مغرب سے نکلا کرے گا, تو یہ تو مطلب بہت ہی, ابھی مجھے چھوڑیے, جتنے بھی معاشی تجزیہ کار ہیں وہ 5 میں سے جو ہے وہ 4 کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہے. ابھی حفیظ پاشا صاحب کو میں سن رہی تھی, انہوں نے کہا کہ جو ادارہ شماریات نے کنزمپشن کے حوالے سے جو اعداد و شمار دیے ہیں وہی غلط ہیں, اور اگر وہ ٹھیک کر لیے جائیں تو پھر ان کی وہی گروتھ 1.45% کے پیچھے پہنچتی ہے جو ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف نے جو بھی ہے کر کے دی تھی. سو پہلے تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پنجاب کے اندر ہم کیوں, بزدار صاحب کا قصور کیا ہے مجھے یہ بتائیے. یا تو جو اوپر بزدار بیٹھا ہے, جو بزدار کو لے کے آیا ہے اور وہ اٹل ہے اس بات کے اوپر کہ بزدار جیسا بہتر سی ایم مل ہی نہیں سکتا. آپ ان کی باتیں سنا کریں نا, وسیم اکرم پلاس, اس سے وہ جو ہے وہ سادہ بہت تھے, تو بھائی ان کو کسی مسجد میں مؤذن لگا دو. سادہ بہت ہے, ایماندار بہت ہے, جو کام نہیں کر سکتے, جو کوڑا نہیں اٹھوا سکتے, جو کچھ نہیں کر,
ایون وہ بات نہیں کر سکتے. مزے کی بات یہ ہے جو آج تک 3 سال میں بولنا نہیں سیکھے وہ ڈیلیور کرنا کب شروع کریں گے اور کب بات ہوگی. سو میں سمجھتی ہوں کہ بزدار کا کوئی قصور نہیں. جو اوپر اس لیے پی ایم ایل این چاہتی ہے کہ وہ کنٹینیو کرے. جو آپ تو پھر گورنمنٹ کا ساتھ دے رہے ہیں اس کا مطلب ہے یہ اپوزیشن کا تو رول نہیں ہے. ساتھ دینے والی اس میں کون سی بات؟ نو قطن نہیں. دیکھیے میری گزارش سن لیجئے. عمران خان صاحب سارے مسائل کی جڑ ہیں. آپ کا خیال ہے بزدار صاحب پنجاب چلا رہے ہیں؟ جواب ہے نہیں. پنجاب کو چلا رہے ہیں عمران خان صاحب. وہ ضلع تباہی آتے ہیں اور آ کر جو تباہی اوپر سے لائے ہوتے ہیں وہ لا کر نیچے پنجاب میں بھی وفاق سے بھی تبدیلی ہو جانی چاہیے وہ بھی آپ تیار نہیں ہیں. کسی طور پر وہی رہتی ہے. وفاق میں بھی تبدیلی کے لیے تیار نہیں ہے. وفاق میں بھی تبدیلی کے لیے تیار نہیں ہے. نمبرز آپ کے پاس ہیں. نیا الیکشن. ہاں پاکستان کا ہر مسائل کا اب نیا حل جو ہے وہ صرف نیا ایک ہی حل ہے الیکشن وہ ہے نیا ہے. الیکشن. یہ اختلاف ہے اور ویسے نئے آپ لوگوں الیکشن کا. میں ایک منٹ جو- آخری بات جی، جی. آخری بات کہہ دوں آخری بات کہہ دوں کہ ہمیں باتیں کرنے سے پہلے آخری حربہ ایٹم بم یہ استعفے جو ہیں اور اے پی سی کے اعلامیے میں پیپلز پارٹی کی مرضی سے لکھے گئے تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے سلیکٹر کہا تھا نا, سلیکٹڈ کہا تھا وزیر اعظم کو, تو پھر کوئی سلیکٹر بھی تو ہوگا نا. اس سلیکٹر کی تو آپ کبھی بات ہی نہیں کرتے. کبھی سلیکٹر کیوں نہیں نام کرتے نہ آپ لے, بات فلانا selectors نہ کرے, ان پہ تنقید نہ کرے. یہ آپ کا اچھا ٹائم ختم ہو جائے گا اس لیے سلیکٹر کی بات کیوں نہیں کرتے؟ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی نے کبھی بھی ایسی لائن اختیار نہیں کی جس پہ اس پہ کوئی نظریاتی تنقید ہو. جب بھی انہوں نے بات کی ہے بڑی کھل کر بولتے ہیں لیکن حالات کو ضرور دیکھتے ہیں. کبھی ملک کے حالات اس قسم کے ہیں کہ اداروں پہ بات نہیں ہونی چاہیے. ادارے اس ملک کے ہیں, یہ بھی بات ٹھیک ہے, لیکن جس انداز سے بونڈری طریقے سے یہ ان میں انوالو ہو کر سیاست کرتے ہیں, کھل کر کہتے ہیں. اب کتنا, اب دیکھیں زبیر صاحب کا بیان آیا, حیرت کی بات ہے, ڈوب مرنے کی بات ہے نا. ہم پر الزام آپ کیسے لگائیں گی؟ انہوں نے کہا جی ہمارا معاہدہ ہو گیا ہے, صلح ہو گئی ہے راول پنڈی کے ساتھ. یہ ایسے بیان پیپلز پارٹی کے نہیں آتے میری بہن. انہوں نے کلیریفائی کیا ویسے نہیں, کبھی بھی ان کو بہت سارے بتا سکتی ہوں, کبھی بھی بہت سارے بتا سکتی ہوں. ان کو کبھی بھی شرمندگی محسوس نہیں ہوئی. نہیں, ان کو حملہ کبھی کر کے ایک فون پہ بیٹھ گئے تھے بلاول بھٹو صاحب. کبھی بھی شرمندگی محسوس نہیں ہوئی ان کو اچھا. اپنے اس بیانوں پر. جی اب آپ کی حکومت کیسے بچے یہ گی؟ جو انہوں نے کہا اسی طرح کہ بچے گی اعداد ان و کی شمار آپس جو ہے ہاں وہ یہ ہو ہی نہیں سکتے. یہ بوکھلا گئے ہیں. یہ وہ جس طرح کی معیشت دیکھ چھوڑ کر گئے تھے, ان کو پتا تھا کہ اس ملک میں ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے. ایک طرف 5.5 کی گروتھ اور ساتھ 19 ارب ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ. آج خسارہ سرپلس میں ہے 1 ارب کا, اور گروتھ بھی 4 سے اوپر اینٹیسپیٹ کی جا رہی ہے. اللہ کرے گا اس سے بھی اوپر جائے او گی, بھائی, کیونکہ کچھ پاکستان نہیں کے رہے. دشمنوں کو یہ زیادہ گروتھ اس کو پیٹ میں مروڑ پڑے. یہ